بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله دل کی بیماریاں اس عنوان کا ایک اور حصہ لے کر میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے موجود ہوں. ہم مسلسل ایسی بیماریوں کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں جو ایک انسان ایک مسلمان کے دل کو لگتی ہیں تو اس کے ظاہر اس کے باطن اس کے عمل اس کی اپنی عملی زندگی کو متاثر کرتی ہیں. ایک صحت مند ایمانی زندگی جو ہو سکتی ہے وہ ایمانی زندگی جینے کے بجائے آدمی اس بیماری کے زیر اثر ایک اچھا بندہ ایک اچھی بندی نہیں بن پاتے. ایسی بیماریوں کا تذکرہ ہم لوگ مسلسل کرتے آئے ہیں اور کئی بیماریوں کا تذکرہ ہم کر چکے ہیں. آج جس بیماری کا میں تذکرہ کرنے جا رہا ہوں یہ ایسی ہی ایک اور خطرناک بیماری ہے کہ جس کا ڈر ہر مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے کہ کہیں میں اس میں مبتلا نہ ہو جاؤں. آج ہم جس بیماری کا ذکر کرنے جا رہے ہیں تذکرہ کرنے جا رہے ہیں وہ بیماری ہے دل کی سختی یا دلوں کی سختی, دل کا سخت ہو جانا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا سادہ اور عام سا مفہوم یہ ہے کہ دل کے اندر نرمی نہ رہے, دل کے اندر نرمی کا جذبہ ختم ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عاجز ہونے کی کیفیت دل سے نکل جائے, رحم و کرم کا جذبہ دل سے ختم ہو جائے. قابل رحم حالت میں بھی کسی کو دیکھتا ہے تو دل پسیجتا نہیں, دل پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوتا. بلکہ ان سے آگے بڑھ کر یوں کہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام یعنی قرآن مجید سنتا ہے, اس کا معنی سمجھتا ہے, لیکن نہ اس کی تلاوت کا دل پہ اثر ہوتا محسوس کرتا ہے, نہ اس کے معنی و مطلب کو اپنے دل پہ اثر انداز ہوا دیکھتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی آخرت اور آخرت کے دن کے مناظر, جنت کا تذکرہ اور جہنم کے عذاب کا تذکرہ سنتا ہے لیکن دل بدلتا نہیں ہے, دل متاثر ہوتا نہیں ہے, دل اثر نہیں قبول کرتا ہے, اور کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی وہ محسوس نہیں کرتا ہے. آپ اسے اور آگے بڑھا کر یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جمعہ کے اندر خطبہ جمعہ میں شریک ہوتا ہے, خطیب کی زبانی بہت سی ایسی باتیں سنتا ہے جو عام طور پہ لوگوں کے دلوں کو چھو لیتی ہیں, لوگوں کے دل کو اپیل کرتی ہیں, لوگوں کے دل پہ اثر انداز ہوتی ہیں, لیکن اس انسان کی کیفیت پہ کوئی تبدیلی نہیں. لوگ اس کے سامنے بتاتے ہیں کہ آج فلاں بات نے میرے دل پہ بڑا گہرا اثر چھوڑا ہے. وہ آدمی سوچتا ہے کہ آخر اس میں ایسی کون سی بات تھی, آخر ایسا کیا ہے کہ ان لوگوں کو اپنے دل پہ اثر محسوس ہوتا ہے. آدمی تعجب کرتا ہے, کوئی چیز آدمی پڑھتا ہے ایسی بات کہ جس بات کو عام طور پر سلیم الفطرت انسان پڑھتا ہے تو اس کے دل میں ہلچل مچ جاتی ہے, لیکن یہ انسان ہے کہ پڑھتا ہے, معلوم بھی ہوتا ہے, محسوس بھی کرتا ہے, لیکن دل پر کسی قسم کی وہ کیفیت طاری نہیں کر پاتا یا نہیں ہو پاتی جو کیفیت عام طور پر ایک سلیم الفطرت انسان کے دل پر ہوتی ہے. کوئی بھی چیز پڑھے سنے دیکھے یا اس پر غور و فکر کرے, وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہوں, یا پھر لوگوں کے احوال ہوں, معاملات ہوں, لوگوں کے ساتھ پیش آنے والے حوادث ہوں, لوگوں کے مصائب اور مشکلات ہوں, ان میں سے کوئی بھی چیز انسان کے ساتھ پیش آتی ہے, انسان کے سامنے پیش آتی ہیں, ان سب کو دیکھتا ہے, سنتا ہے, پڑھتا ہے, مشاہدہ کرتا ہے,
لیکن اس کا اثر دل پہ ہوتا ہوا محسوس نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ شخص دل کی سختی کا شکار ہو چکا ہے، اس کا دل پتھر ہو چکا ہے، اس کے دل کی وہ نرمی، اس کے دل کی وہ رحمت کا جذبہ، اس کے اپنے دل کے اندر کا وہ خشوع جو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے کلام یعنی قرآن مجید کو سنتے وقت ہونا چاہیے، وہ کیفیت یہ آدمی گواں بیٹھا ہے، اپنے دل کے اندر محسوس نہیں کرتا ہے۔ دلوں کی سختی دلوں کی انتہائی خطرناک صورتحال ہے۔ ایک کسان اگر کھیتی کرنا چاہتا ہے، کتنا ہی اچھا بیج لائے، معیاری بیج لائے، کتنے ہی اچھے موسم اور کتنی ہی اچھے علاقے کے اندر جہاں اس بیج کی کاشت کے لیے موسم بالکل موافق اور سازگار ہے، ویسے مقام پہ جا کے کھیتی کرنا چاہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو قدرتی ذرائع ہیں جیسے پانی ہیں اور آسمان سے برستی ہوئی بارش ہے یا پھر سورج کی دھوپ، گرمی اور سورج کی روشنی، یہ سارے فطری اسباب مہیا ہوں، تب بھی زمین اگر اس قابل نہیں ہے کہ اس میں کاشت کی جائے، تو آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں اور جانتی ہیں کہ کتنے ہی اچھے بیج کے ہونے کے باوجود، کتنے ہی اچھے موسم اور ماحول کے ہونے کے باوجود، فطری سارے اسباب مہیا ہونے کے باوجود، جس زمین پر اصل میں کاشت کرنی چاہیے وہ زمین اگر زراعت کے قابل نہ رہ جائے تو کوئی عقل مند کسان ایسی کسی جگہ پہ کاشت نہیں کرتا اور نہ یہاں لگائے ہوئے بیج سے کسی قسم کی امید رکھتا ہے۔ تو دلوں کی اس سختی کی بھی یہی مثال ہے کہ یہ وہ زمین ہے جو قابل کاشت نہیں رہ گئی، یہ وہ سرزمین ہے جہاں کتنی ہی اچھی کاشت کی کوشش کی جائے، کتنا ہی اچھا بیج لگایا جائے، لیکن یہاں سے کوئی امید نہیں ہے کہ کوئی پھلدار درخت نکلے گا یا کوئی اچھی کھیتی ہمارے ہاتھ آئے گی، اچھی پیداوار ہمیں حاصل ہوگی، اس کی کوئی امید نہیں کی جا سکتی۔ ناظرین کرام، اسی لیے یہ دل کی بیماریوں میں سے بڑی خطرناک بیماری ہے کہ ایک بندے کا دل سخت ہو جائے، بندہ متاثر نہ ہو، بندے کا دل اثر قبول کرنا چھوڑ دے، اثر پذیری جو اس کی خاصیت ہے، دل کو اللہ نے بنایا ہی ایسا ہے، یہ صفت دل گواں بیٹھے، دل کھو بیٹھے، انسان سخت دل ہو جائے، اس کے دل میں سختی اور اس کے دل کے اندر ایسی سختی آ جائے کہ ایک انسان کسی قسم کا کوئی اثر قبول نہ کرے، نہ قرآنی آیات سے، نہ انفس و آفاق کی نشانیوں سے، اور نہ حوادث زمانہ سے، نہ لوگوں کی مشکلات سے، نہ زمانے کے بدلتے تیور سے، نہ زندگی میں آتے جاتے مسائل اور آتے جاتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تبدیلیوں سے کسی چیز سے متاثر نہیں ہوتا، تو یہ دل سخت ہو گیا ہے۔ اور سخت ہونے کا مطلب یہ کہ وہ دل زندہ ہے، اس لیے کہ دھڑک رہا ہے، وہ دل زندہ ہے، وہ دھڑک رہا ہے، لیکن حقیقت میں وہ مردہ ہو چکا ہے، اس لیے کہ دل اگر اثر قبول کر کے لوگوں کو عمل کی ترغیب نہ دلا سکے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل نے اپنا بنیادی کام کرنا بند کر دیا۔ وہ دل کی جو دھڑکن ہے، وہ جسم کو زندہ رکھنے کے لیے اس کا کام ہے، وہ نبھا رہا ہے، لیکن دل کا جو حقیقی کام ہے وہ ہے عبرت حاصل کرنا، نصیحت حاصل کرنا، جو بات متاثر کرنے والی ہے اس سے متاثر ہونا اور اس کی روشنی میں پھر آگے بڑھ کر انسان کو عمل کی ترغیب دینا اور انسان کے اندر ایسی کیفیت پیدا کرنا کہ وہ قرآن کی آیت سننے کے بعد اس پر عمل کرنے کے لیے آمادہ ہو جائے، حدیث رسول سننے کے بعد اسے اپنانے کے لیے تیار ہو جائے، کسی آدمی کے حالات دیکھنے کے بعد اس پر ترس کھانے کے لیے تیار ہو جائے، اندر سے ایک آواز اٹھے، اندر سے ایک تحریک اٹھے، اندر سے ایک ترغیب ملے، اندر سے آدمی کی ایک حرکت ہو، یہ اصل کام ہے دل کا۔ اگر یہ نہ کرے تو وہ جسم کو زندہ رکھنے کے لیے تو زندہ ہے، لیکن روح کو زندہ رکھنے کے لیے وہ زندہ نہیں رہ گیا، وہ روح کو زندہ رکھنے کے معاملے میں وہ مردہ ہو چکا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے دل کی سختی کے سلسلے میں ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اطلب قلبک فی ثلاثۃ مواطن، کہتے ہیں کہ تم اپنے دل کو تین مقامات پہ تلاش کرو، یعنی تین ایسے مقامات ہیں جہاں پر تمہیں اپنے دل کا جائزہ لینا چاہیے، اگر تم اپنے دل کو وہاں متاثر ہوتا بدلتا دیکھو تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارا دل الحمدللہ زندہ ہے، باحیات ہے، اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہے، لیکن اگر ان تین مقامات پر یا تینوں مقامات میں سے کسی بھی مقام پر تم نے اپنے دل کو
حرکت کرتے نہ دیکھا رد عمل کا اظہار کرتے نہ دیکھا متاثر ہوتے نہ دیکھا تو تم کیا کرو تو اس دل پر انا للہ پڑھ لو اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہارا دل بدل دے اس دل کی جگہ کوئی دوسرا دل تمہیں عطا کرے اب وہ ناکارہ ہو چکا ہے تین مقامات کا ذکر کیا کہ ان تینوں مقامات پر تم اپنے دل کا جائزہ لو یعنی یوں کہیے کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نسخہ مجھ کو اور آپ کو دے رہے ہیں کہ ہم اگر دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے دل سخت ہو گئے ہیں یا ابھی محفوظ ہیں یہ اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے دل کی کیفیت کا جائزہ لیں ان تین مقامات اگر ہم عادی ہیں ان مقامات پر جانے کے تو جب یہاں جائیں تو اپنے نفس کا جائزہ لے کر دیکھیں اپنے دل کا جائزہ لے کر دیکھیں اور اگر عادت نہیں ہے ہماری موقع نہیں ملتا ہے تو دل کے حال کو جاننے کے لیے کم از کم ایسے کسی مقام پر جائیں اور جا کر اپنے نفس کا اپنے دل کا جائزہ لے کر دیکھیں کون سے تین مقامات ہیں کہا سب سے پہلے تو ذکر کی مجلسیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا جہاں ذکر ہوتا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کو جہاں یاد کیا جاتا ہو ایسی مجلسیں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایات کا ذکر ہوتا ہو وہ علم کی مجلسیں وہ اللہ کی عبادت کی مجلسیں جو شرعی ہوں جو شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کی روشنی میں اس کے مطابق صحیح ہوں ایسی مجلسوں میں جا کر آدمی بیٹھے تو آدمی دیکھے کہ میں جو بات سن رہا ہوں قرآن کی آیتیں سن رہا ہوں حدیث رسول سن رہا ہوں میں اہل علم کی وہ باتیں سن رہا ہوں جو قرآن و سنت کی تفسیر اور تشریح میں وہ بیان کر رہے ہیں تو آپ اس صورت حال میں دیکھیں کہ ان باتوں کا آپ کے دل پہ اثر ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے اس کو سادہ انداز میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ خطبہ جمعہ میں دیکھو کہ آپ خطبہ جمعہ میں موجود ہیں خطیب اپنی بات رکھ رہا ہے قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہے حدیث رسول سنا رہا ہے کیا ان آیات اور احادیث کو سن کر آپ کے دل پر کوئی اثر ہوتا آپ محسوس کرتے ہیں دل کے اندر کسی قسم کی تبدیلی محسوس کرتے ہیں اور سبحان اللہ میں یہاں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اس کے لیے ضروری نہیں کہ خطیب کا انداز بیان غیر معمولی ہو جوشیلا ہو یا بہت زیادہ رلا دینے والا ہو ایسی کوئی شرط نہیں ایسی کوئی بات اگر ہوتی ہے تو آپ خطیب سے متاثر ہو رہے ہیں لیکن بات یہ کہ خطیب کا انداز کوئی بھی ہو خطیب کسی بھی لب و لہجے میں بول رہا ہو یا اس کی گفتگو بالکل دھیمی ہی کیوں نہ ہو لیکن جو باتیں آپ سن رہے ہیں قرآن کی آیات احادیث اہل علم کے مختلف اقوال وغیرہ جو آپ سن رہے ہیں ان باتوں کو سننے کا آپ کے دل پہ اثر ہو رہا ہے کہ نہیں یہ آپ اس کا جائزہ لیں اگر آپ کو آپ کا دل وہاں موجود ملتا ہے کہ آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کے دل پہ اثر ہو رہا ہے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے بہت بڑا کرم ہے لیکن اگر آپ نے یہ دیکھا کہ وہ باتیں بتا رہے ہیں وہ دماغ تک تو پہنچ رہی ہیں لیکن دل کے دروازے پہ دستک نہیں دے رہی ہیں وہ سمجھ میں تو آ رہی ہیں لیکن اس کا اثر اپنے دل پہ ہم محسوس نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل مردہ ہو چکا یا دل سخت ہو چکا ہے دل میرا اور آپ کا بیمار ہو چکا ہے اس دل کو وہ بیماری لگ چکی ہے جس نے اس دل کو بنجر زمین کے موافق یا بنجر زمین جیسا بنا دیا ہے یہ پہلا مقام ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا دوسرا مقام جہاں تمہیں اپنے دل کا جائزہ لینا چاہیے کہ قرآن کی تلاوت کرتے وقت جب قرآن پڑھو اگر پڑھنا آتا ہے تب اگر پڑھنا نہیں آتا ہے تو جب قرآن سنو آپ نمازوں میں سنیں یا آپ نمازوں سے باہر قرآن سنیں اور آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ قرآن کا سننا انتہائی آسان کام ہونا تو یہ چاہیے کہ ہر مسلمان اپنی استطاعت بھر قرآن سیکھے قرآن پڑھے اپنے الفاظ میں اگر دیکھ کر ناظرہ نہیں پڑھ سکتا تو کم از کم تلقین کے ذریعے دوسروں سے سیکھ کر یاد کر لے اور یاد کو کیا ہوا قرآن ہی کم از کم پڑھتا رہے لیکن پڑھنے کے ساتھ ساتھ اگر سننے کا بھی اہتمام کرتا ہے تو قرآن پڑھتے ہوئے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے یا قرآن کی تلاوت سنتے ہوئے آدمی کو اپنے دل کا جائزہ لینا چاہیے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ قرآن کے کلمات کا اپنا ایک اثر ہے قرآن کے معانی اور مطالب کا بھی اپنا ایک اثر ہے عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب دل پر قرآن کے اثر کی بات کی جائے تو قرآن کی آیتوں میں جو معانی اور مطالب ہیں جو باتیں بیان کی گئی ہیں ان کی تاثیر کی بات کی جا رہی ہے یقیناً معنی اور مطلب کا مفہوم کا اپنا ایک اثر ہوتا ہے اور وہی چیزیں عام طور پہ لوگوں کو زیادہ متاثر کرتے ہیں لیکن سبحان اللہ یہ کلام اللہ کا اللہ تعالیٰ کی کتاب کا
قرآن مجید کا یہ بھی ایک کہیے کہ اعجاز ہے کہ یہ قرآن عربی میں ہے لیکن غیر عربی بھی جب اس کو سنتا ہے تو اس قرآن کا ایک اثر اپنے دل پہ محسوس کرتا ہے. ایسی مثالیں آپ کو بہت ساری ملیں گی. آپ اپنے زمانے میں دیکھیں یا آپ خود تجربہ کر کے دیکھیں کسی اچھے قاری کی جس کی تلاوت بہت صاف ہو, قرآن کے جو قواعد ہیں تلاوت کی ان کی رعایت کر کے پڑھنے والا اگر کوئی قاری ہو تو ایسے قاری کی تلاوت لے جا کر آپ سنائیے کسی غیر مسلم کو بھی, اگر وہ پرسکون بیٹھ کر سنے گا آپ دیکھیں گے اس پر کیفیت طاری ہوگی, اس کے دل پہ اثر ہوتا آپ محسوس کریں گے. تو بات یہ ہے کہ آدمی اپنے دل کا جائزہ لے جب قرآن کی تلاوت کا وقت ہو, چاہے خود تلاوت کرے یا تلاوت کی جا رہی ہو, اس وقت جائزہ لے کر دیکھے کہ کیا اللہ کے کلام کا قرآن کا میرے دل پہ اثر ہو رہا ہے, اس کے الفاظ کا اثر ہو رہا ہے, اس کے معنی اور مطالب کا مجھ پر اثر ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. اگر اثر ہو رہا ہے الحمدللہ, آپ کا دل ابھی زندہ ہے, آپ کا دل ابھی اس سختی پہ نہیں پہنچا جہاں وہ قابل کاشت نہ رہ جائے, جہاں عمل کی کھیتی نہ اگ سکے, ایسا نہیں ہوا ہے. ابھی یہ باحیات ہے, ابھی اس کے اندر بہت ساری زندگی باقی ہے, یہاں سے اچھی کھیتی لہلہا سکتی ہے. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی, آدمی پر امید رہے. لیکن اگر آپ نے یہ محسوس کیا کہ قرآن پڑھ تو رہے ہیں لیکن اثر نہیں ہے, نہ الفاظ کا اثر ہے نہ معانی و مطالب کے سمجھ میں آنے کے باوجود کسی قسم کی حرکت دل میں محسوس ہوتی ہے, تو اللہ کرم فرمائے, اللہ رحم فرمائے کہ یہ دل ضائع ہو چکا ہے, یہ دل سخت ہو چکا ہے, یہ دل بیمار ہو چکا ہے. یہ دوسرا مقام ہے جہاں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ایک آدمی کو اپنے دل کا جائزہ لے کر دیکھنا چاہیے. تیسرا مقام علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے, وہ ہے فی اوقات الخلوہ, جب آدمی تنہا رہے. تنہائی میں آپ کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے, تنہائی میں آپ پر کیا کیفیت طاری رہتی ہے جب آپ ہوتے ہیں اور آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا, صرف آپ کا رب آپ کے حالات جانتا ہے, آپ پہ نظر رکھے ہوئے وہ آپ کو دیکھ رہا ہے اور آپ کو اس کا احساس ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. آپ اگر اپنی خلوتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں, آپ اپنی تنہائی میں جہاں صرف آپ ہوں, چاہے بند کمرے میں ہو یا کھلی فضا میں لیکن آپ کو کوئی دیکھنے والا نہ ہو, کسی بھی مقام پہ جہاں آپ تنہا ہیں, آپ کی تنہائی میں اگر آپ کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے, آپ تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کرتے ہیں, تنہائی کا کوئی غلط فائدہ نہیں اٹھاتے, تنہائی دیکھ کر کے دنیا میں کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا ہے, اللہ رحم فرمائے, اگر آپ گناہ نہیں کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کا دل زندہ ہے, آپ کو یاد ہے کہ ایک رب ہے جو آپ کو دیکھ رہا ہے, ایک رب ہے جو آپ کو دیکھ رہا ہے. آپ کی تنہائی بھی آپ کے لیے ایسی تنہائی نہیں ہوتی جسے آپ اپنی غلط کاریوں کے لیے, اپنے گناہوں کے لیے موقع سمجھتے ہوں, بلکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ جلوتوں میں, مجلسوں میں جو رب مجھے دیکھتا ہے اور ان لوگوں سے زیادہ دیکھتا ہے, وہی رب مجھے خلوتوں میں بھی دیکھتا ہے, میری تنہائیوں میں بھی مجھے دیکھتا ہے. آپ کا یہ ایمان ہوتا ہے کہ جلوتوں میں جب رہتا ہوں, مجلسوں میں جب رہتا ہوں, محفلوں میں جب رہتا ہوں, لوگوں کے بیچ جب رہتا ہوں, تو لوگ مجھے کیا دیکھتے ہیں, کتنا دیکھتے ہیں یہ اللہ جانے, لیکن میں جب خلوتوں میں رہتا ہوں تو اللہ تبارک و تعالی مجھ سے جس قدر باخبر ہیں, جس قدر زیادہ اللہ تعالی مجھے دیکھ رہے ہیں, لوگوں کی نگاہیں جلوتوں میں شاید مجھے اتنا نہیں دیکھ پاتی جتنا کہ خلوتوں میں اللہ تعالی مجھے دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ جلوت اور خلوت دونوں میں دیکھ رہے ہیں, لیکن میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جلوت میں لوگوں کے سامنے, محفلوں میں, مجلسوں میں, عام طور پر ایک انسان یہ سمجھتا ہے کہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, اس لیے بہت ساری غلطیوں سے رکا رہتا ہے. آدمی کے دل میں یہ احساس ہونا چاہیے کہ خلوت جہاں انسانوں میں سے کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا ہے, اس خلوت میں اللہ تعالیٰ مجھے جو دیکھ رہے ہیں, یہ اللہ کا دیکھنا پوری مجلس کی آنکھوں اور ان کی نگاہوں سے زیادہ گہرا ہے, زیادہ اللہ تعالیٰ مجھ سے باخبر ہیں اور اللہ تعالیٰ میری ایک ایک باریک سی باریک بات کو دیکھ رہے ہیں, اس بات کا آدمی کو احساس رہنا چاہیے. تنہائیوں میں آپ کا دل اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے, تنہائیوں میں آپ پابندی کرتے ہیں, تنہائیوں میں آپ اللہ کی عبادت کرتے ہیں, جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں وہاں بھی آپ نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں, قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں, تو آپ سمجھ جائیے آپ کا دل الحمدللہ ابھی زندہ ہے. لیکن آپ کا معاملہ یہ ہے کہ جب لوگ دیکھتے ہیں تو دین بھی آپ کے ساتھ رہتا ہے, جب لوگ نہ دیکھیں دین بھی آپ کے ساتھ نہیں رہتا. میں نے لفظ دین کہا ہے تو ساری کی ساری چیزیں, تمام واجبات, تمام مستحبات,
اور تمام منکرات اور تمام حرام اور مکروہات تمام کی تمام باتیں جن کو کرنا ہے جن سے بچنا ہے اگر تنہائی کی وجہ سے ان سب سے آپ آزاد ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دل بیمار ہو چکا ہے یہ دل سخت ہو چکا ہے یہ دل متاثر ہو چکا ہے اب اس دل کا علاج کرنے کی اشد ضرورت ہے اس دل کو سنبھالنے کی اشد ضرورت ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ان تین مقامات پر اپنے دل کو تلاش کر کے دیکھو اگر زندہ ہے موجود ہے اپنے ساتھ اس کو پاتے ہو تو الحمدللہ اور اگر نہ پاؤ دیکھو کہ دل تمہارے ساتھ نہیں ہے تب پھر اس سے ہاتھ دھو لو اس سے ہاتھ دامن جھاڑ لو اور اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی دوسرا دل دے جو دل دل زندہ ہو یہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے ناظرین کرام اور خواتین اسلام یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے دل جو سخت ہو جائیں ان دلوں کی بڑی مذمت بیان فرمائی اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے دل والوں کو وعید سنائی ہے ایسے دلوں کو وعید سنائی ہے آج کی گفتگو کا آغاز میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کے ایک ٹکڑے سے کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَوَيْلُ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُم مِّن ذِكْرِ اللَّهِ جن کے دل اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے معاملے میں سخت ہو جائیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے کی ترغیب ان کے اندر نہ ہو اتنے سخت ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ یاد نہ آئیں یا اللہ تعالیٰ کی یاد کی یاد نہ آئیں اللہ تعالیٰ کے ذکر کی یاد بھی انہیں نہ آئیں اور انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کرنے کا خیال نہ آئے یا پھر جب اللہ تعالیٰ کا ذکر وہ سنتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تو اس ذکر کا اثر اپنے دل پر محسوس نہیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر کی جو تاثیر ہے اس تاثیر کو اپنے اندر محسوس نہیں کر پاتے ہیں تو ایسے سخت دل لوگوں کے لیے یا ایسے سخت دل کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ویل ہے ویل عربی زبان میں مفسرین کرام نے اس کے دو معنی نقل کیے ایک معنی یہ کہا ویل کے معنی ہلاکت ہے یعنی تباہی و بربادی ہے اللہ تعالیٰ ابھی سے سنا رہے ہیں کہ جو دل ایسے سخت ہو جائے کہ ذکر سے وہ پگھلے نہیں ذکر کا اثر اس پر ہو نہیں تب پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دل ہلاکت ہی کے لائق ہے ہلاکت و برباد کا مستحق ہے اور ہلاکت و بربادی اس کا اپنا مقدر بننے والی ہے اور دوسرا معنی بعض مفسرین نے نقل کیا کہا کہ الویل واد فی جہنم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کہا کہ ویل جہنم کی ایک وادی کا نام اور یہ وادی ایک تو جہنم اپنے آپ میں بڑا خطرناک عذاب ہے لیکن جہنم کے اندر کی یہ وادی اتنی خطرناک ہے کہ خود جہنم اس سے پناہ مانگتی ہے کہ اس کی آگ کی جو شدت جو عذاب کی شدت اس وادی کے اندر ہے اس سے جہنم پناہ مانگتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اس کا نام ویل ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہاں کہا جو دل سخت ہو جاتے ہیں ان کے عذاب دینے کے لیے عام جہنم کے حصے نہیں اللہ تعالیٰ نے جہنم کا یہ خاص حصہ خاص وادی جو ویل ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر کے رکھی ہے ناظرین کرام دل کی سختی یہ خطرناک مرض ہے دل کی سختی یہ خطرناک مرض ہے یہ انسان کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عمل کی بات کہی ہے انسان کی پوری زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا جو پیغام دیا ہے اس کا دار و مدار اصل میں اسی دل پر ہے اور جب دل سخت ہو جائے تو کھیتی ہونے کے امکانات ختم ہو جاتے ہیں جب دل سخت ہو جائے تو پھر یہ جو بندگی کے تقاضے پورے کرنے والی بات ہے ان تقاضوں کو پورا کرنے کے امکانات گھٹ جاتے ہیں اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر دلوں کی سختی سے چوکن نہ رہنے اور اس کے خطرناک عذاب سے ابھی سے احتیاط کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تلقین کی ہے ترغیب دلائی ہے ناظرین کرام اور خواتین اسلام آج ہم نے دل کی ایک بیماری دل کی سختی کا تذکرہ کیا ہے ابھی بات اس سلسلے میں جاری رہے گی اگلی مجلس میں ہم لوگ اس سلسلے کی دوسری مزید کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کریں گے آج کی یہ جو مجلس تھی اس میں ہم لوگوں نے دل کی بیماری یعنی دلوں کی سختی کا تذکرہ شروع کیا اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو سختی سے محفوظ رکھے ہمارے دلوں کی حفاظت فرمائے دلوں کی نرمی دلوں کی زندگی ہے اللہ تعالیٰ
ان دلوں کو نرم رکھ کر ان کی زندگی کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.